بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة على أرواح أبنائنا الشهداء البواسل للأبرار الذين سقطوا وقضوا نحبهم في معارك إسرائيل، قدمين الحياة الغالية من أجل تحقيق الرسالة السامية في الذب عن الأرض والديار والدفاع عن الأمن والأمان والوطن. الفاتحة على الذين يسكنون القلوب رغم الغياب، حاملين في قصصهم لواعج الألم والأمل ليظلوا عمود الأساس الذي لولاه ما صمدت دولة ولا ثبتت حياة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لأبطالنا الشهداء وافر العطف والمغفرة والإحسان، ولكم من بعدهم طيب الصبر والسلوان. ذخر حلاليم بن عداها دروزت وكلال حلاليم عرخوت إسرائيل مصور بحروت بلدبين ولعاد، لتبقى ذكرى شهدائنا الأبرار خالدة في الذاكرة والقلوب إلى الأبد. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس ویڈیو سے متعلق بہت سے مختلف دعوے کیے جا رہے ہیں، چونکہ اس میں ایک صاحب کو سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے دکھایا گیا ہے اور سورہ فاتحہ پڑھ کے وہ دعا بھی کر رہا ہے، عربی بھی بول رہا ہے، عبرانی زبان میں بول رہا ہے، تو مختلف دعووں کے ساتھ اس کو شیئر کیا جا رہا ہے. کچھ یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب کے مفتی ہیں جو آرمی میں جو اسرائیل کے لوگ مارے گئے ہیں ان کے لیے دعا کر رہے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، متحدہ عرب امارات کے دبئی کے شیخ ہیں جو متحدہ عرب امارات سے بھی لڑنے کے لیے، اسرائیل کے ساتھ لڑنے کے لیے کوئی جماعت گئی تھی تو وہ لوگ مر گئے، ان کے لیے دعا کر رہے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ قادیانی ہیں، اسرائیل کے آرمی کے اندر قادیانی بھی موجود ہیں تو وہ مر گئے ہیں تو ان کے لیے دعا کی جا رہی ہے. تو اس طرح کے طرح طرح کے دعوے اس ویڈیو سے متعلق کیے جا رہے ہیں، لیکن یہ ساری باتیں صحیح نہیں ہیں. نہ یہ لوگ سعودی عرب کے ہیں، نہ دبئی کے ہیں، اور نہیں یہ لوگ جو ہے قادیانی بھی نہیں ہیں. قادیانی اگرچہ اسلام کی بیخ کنی کرنے میں لگے ہوئے ہیں لیکن یہ قادیانی بھی نہیں ہیں. یہ لوگ در حقیقت ایک مذہب پایا جاتا ہے دروز نام سے، اور یہ مذہب اسرائیل کے اندر پایا جاتا ہے، اور یہ مذہب چونچوں کا مربع ہے. یہ اس مذہب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ شیعوں کے یہاں سے نکلا ہے، شیعوں کا ایک فرقہ تھا اسماعیلی فرقہ، تو اس میں سے یہ نکلا ہے اور اب اس طرح کا بن گیا ہے کہ یہ شیعہ بھی باقی نہیں رہ گیا بلکہ ایک نیا مذہب بن گیا ہے. اس لیے کہ ان لوگوں کے یہاں جو ہے تناسخ کا عقیدہ پایا جاتا ہے، جو ہندوؤں کے یہاں دوسرے جنم کا جو کانسیپٹ ہے، یہ ان کے کانسیپٹ ان کے یہاں پایا جاتا ہے کہ آدمی کا مرنے کے بعد دوسرا جنم ہوتا ہے. ایسی تقیہ جو شیعوں کے یہاں پایا جاتا ہے وہ بھی ان کے یہاں پایا جاتا ہے. جیسے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، ان کے یہاں سات چیزوں پر ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ان لوگوں کے یہاں پائی جاتی ہیں. اور کچھ چیزیں انہوں نے اسلام سے لے لی ہیں، کچھ ہندوازم سے لے لی ہیں، کچھ یہودیت سے لے لی ہیں. ان کے یہاں حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہے مقدس سمجھا جاتا ہے، عید الاضحیٰ مناتے ہیں لوگ. تو یہ جو وہاں کی اسرائیل کی جو آرمی ہے تو اس میں اچھا خاصا ہولڈ رکھتے ہیں، اور پھر انہی کی آرمی کے ساتھ لڑتے ہیں، اور جو مسلمان ہیں ان کے خلاف لڑتے ہیں، انہی کا ساتھ دیتے ہیں. اگرچہ ان کو کوئی جو یہودی ہیں کوئی خاص زیادہ گھاس نہیں ڈالتے ہیں، اس لیے کہ عربی زبان بولتے ہیں لوگ، لیکن پھر بھی یہ ان کے ساتھ میں مل کے لڑتے ہیں، ان کے دفاع میں لڑتے ہیں. تو یہی لوگ ہیں وہ جو ان کے دفاع میں لڑے اور پھر مر گئے. تو چونکہ انہوں نے کچھ چیزیں اسلام سے بھی لے رکھی ہیں تو اس لیے سورہ فاتحہ وغیرہ پڑھی جا رہی ہے. تو نہ تو ان کا تعلق سعودی عرب سے ہے نہ کہیں اور سے ہے، بلکہ یہ اسرائیلی کے لوگ ہیں اور وہاں ایک مذہب پایا جاتا ہے دروز نام سے، وہاں کے یہ لوگ ہیں، اس مذہب سے تعلق رکھنے والے ہیں. امید ہے کہ بات واضح ہو گئی ہوگی.